हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका RM स्टडी ऑनलाइन पर। आज हम उर्दू बाल भारती छठी जमात का मज़मून उर्दू का दूसरा सबक देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं हमारा दूसरा सबक। सबक नंबर 2, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा। 5वीं जमात में आप मुसलमानों के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी के कुछ हालात से वाकिफ़ हो चुके हैं। आप लफ्ज़ खलीफा के मायने भी जानते हैं। इस्लाम के इब्तिदाई ज़माने में जब मुसलमानों की तादाद बढ़ रही थी और इस्लाम मुल्क अरब से निकलकर ईरान, मिस्र और स्पेन जैसे दूर दराज मुल्कों में फैल चुका था, ऐसे हालत में इस्लामी हुकूमत को मुसलमानों के कब्ज़े वाले तमाम इलाक़ों में संभाले रखना बहुत ज़रूरी था। हुकूमत का ये निज़ाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु से क़ायम हुआ। इस्लामी हुकूमत के इस निज़ाम को खिलाफत कहते हैं। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सिर्फ 2.5 साल खिलाफत की। इनके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा बनाया गया। यहाँ इनके अखलाक व आदात ज़िंदगी के कुछ वाक़यात बताए जा रहे हैं। ज़ैल में मुसन्निफ़ का तारुफ़ दिया गया है। इस सबक के मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर मोहम्मद शरफ़ुद्दीन साहिल। 2 अगस्त सन 1949 को नागपुर में पैदा हुए। उर्दू, फ़ारसी और अरबी में इन्होंने MA करने के बाद 2 मरतबा PhD की डिग्रियां हासिल की। मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में इन्होंने तदरीस की। तहक़ीक़, तनक़ीद, शायरी जैसी असनाफ़ और ज़ुबान व अदब की तारीख़ में भी इन्होंने बहुत काम किया है। इन मौज़ूआत पर इनकी मुतअद्दिद तसानीफ़ शाये हो चुकी हैं, जिन्हें कई एज़ाज़ात भी मिले हैं। ताज़गी बच्चों के लिए लिखी गई इनकी नज़मों का मजमूआ है। आइए हम देखते हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा के ज़िंदगी से जुड़े कुछ वाक़यात। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा मुसलमानों के दूसरे खलीफा थे। इनके वालिद का नाम ख़त्ताब था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा सन 583 में मक्के में पैदा हुए। इन्होंने पहलवानी और शहसवारी के फ़नून में महारत हासिल की और पढ़ना लिखना भी सीखा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा तिजारत करते थे। तिजारत के सिलसिले में इन्होंने दूर दराज के सफ़र किए और दौलत कमाने के अलावा इल्म और तजुर्बा भी हासिल किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा का शुमार अरब के सरदारों में होता था। शुरू में अरब के दूसरे सरदारों की तरह इन्होंने भी इस्लाम की दावत को कबूल नहीं किया, इसकी शदीद मुखालिफत की, लेकिन अल्लाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा के दिल को फेर दिया। चुनांचे हज़रत मोहम्मद सल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। जब दुश्मनों का जुल्म व सितम हद से बढ़ गया तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने हिजरत का हुक्म दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अलानिया मक्के से मदीना हिजरत की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने मदीने में भी हज़रत मोहम्मद सल्लम का हर मौके पर साथ दिया और इस्लाम की हिफाजत के लिए तन मन धन की बाजी लगा दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा हुए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत की मुद्दत 10 वर्ष 6 महीने और 4 दिन है। इनकी खिलाफत के दौर में इस्लामी हुकूमत बहुत वसी हो गई थी। इतनी बड़ी हुकूमत को संभालने के लिए इन्होंने एक बाकायदा निज़ाम कायम किया। मफ्तूह मुल्कों को सूबों में तकसीम करके हर सूबे के इंतज़ाम और निगरानी के लिए एक आमिल मुकर्रर किया। बैतुल माल, अदालत, आबपाशी, फ़ौज और पुलिस के महकमे कायम किए। शहर आबाद करवाए, नहरें खुदवाईं, मेहमान खाने तामीर करवाए, फ़ौजी छावनियाँ बनवाईं, जेल खाने बनवाए, मरदमशुमारी करवाई और मकातिब कायम किए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की हिदायत पर सलाह व मशवरे के बाद हिजरत के वाक़े को बुनियाद बनाकर हिजरी कैलेंडर की इब्तिदा की गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में इतनी आज़ादी थी कि आम लोग भी बेखौफ होकर उनसे गुफ्तगू करते और अपनी ज़रूरतें बयान करते थे। हाजतमंदों के लिए इनका दरवाज़ा हर वक्त खुला रहता था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का मामूल था कि मुजाहिदीन के घरों पर जाकर खैरियत मालूम करते, औरतों को बाज़ार से सौदा सल्फ़ मंगवाना हो तो ला देते, मैदान जंग से उनके नाम ख़ुतूत आते तो ख़ुद घर घर जाकर उन्हें पहुँचाते और उनका जवाब भिजवाना होता तो ख़ुद लिख देते। वो नाबीना, बीमार और माज़ूर लोगों के घरों पर जाकर उनके काम कर देते थे। एक मरतबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु लोगों को खाना खिला रहे थे। इन्होंने देखा कि एक शख्स बाएं हाथ से खाना खा रहा है।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کے پاس گیا اور آہستہ سے کہا کہ دائیں ہاتھ سے کھاؤ۔ اس شخص نے رنجیدہ ہو کر کہا کہ ایک جنگ میں میرا دایاں ہاتھ جاتا رہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دل بھر آیا۔ وہ اس کے برابر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، افسوس، تم کو وضو کون کراتا ہوگا؟ تمہارا سر کون دھلاتا ہوگا؟ کپڑے کون پہناتا ہوگا؟ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس معذور شخص کے لیے ایک نوکر مقرر کر دیا اور معذور شخص کو تمام ضروری چیزیں مہیا کر دی۔ انہوں نے نوکر کو ہدایت دی کہ تم اس شخص کی تمام ضرورتوں کا خیال رکھنا، اسے کسی طرح کی تکلیف نہ ہونے پائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ راتوں کو گشت کر کے لوگوں کا حال چال معلوم کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ گشت کرتے ہوئے مدینے سے 3 میل دور پہنچے۔ دیکھا کہ ایک عورت کچھ پکا رہی ہے اور 2-3 بچے بلک بلک کر رو رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سبب پوچھا تو عورت نے بتایا، ان کو کئی وقت سے کھانا نہیں ملا ہے، انہیں بہلانے کے لیے میں نے پانی میں کنکر ڈال کر ہانڈی چولہے پر چڑھا دی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فوراً مدینہ آئے، بیت المال سے کھانے پکانے کی چیزیں لی اور اپنے غلام اسلم سے کہا، اسے میری پیٹھ پر رکھ دو۔ اسلم نے کہا، یہ سامان میں لیے چلتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا قیامت میں بھی میرا بوجھ تم اٹھاؤ گے؟ چنانچہ خود ہی سامان لے کر پہنچے۔ اب اس عورت نے پکانے کی تیاری کی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خود چولہا پھونکا۔ کھانا تیار ہوا تو بچوں نے سیر ہو کر کھایا اور اچھلنے کودنے لگے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ دیکھتے تھے اور خوش ہوتے تھے۔ عورت کہنے لگی، خلیفہ تو تمہیں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ عمر کو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ دیدہ ہو کر بولے، اللہ میری غفلت کو معاف فرمائے، میں ہی عمر ہوں، تم بھی میری غفلت کو معاف کر دو کہ میں اتنے دن تمہاری حالت سے بے خبر رہا۔ ایک مرتبہ تاجروں کا ایک قافلہ مسجد نبوی کے باہر آ کر رکا۔ رات کو امیر المومنین رضی اللہ عنہ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو ساتھ لیا اور کہا، آؤ آج رات تاجروں کے مال کی حفاظت کے لیے پہرا دیں۔ چنانچہ دونوں جلیل القدر صحابہ رضی اللہ عنہ نے رات بھر تاجروں کے مال کی حفاظت کی۔ تاجروں کو علم بھی نہ ہوا کہ امیر المومنین رضی اللہ عنہ خود ان کے مال تجارت کی نگرانی کر رہے ہیں۔ حضرت عمر چاہتے تو اپنے سپاہیوں کو بھی حکم دے سکتے تھے، مگر انہوں نے ایسا نہ کر کے دنیا کے حکمرانوں کے لیے ایک مثال قائم کر دی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیت المال کی نگرانی بڑی دیانتداری سے کرتے تھے۔ ایک مرتبہ کچھ لوگ ان سے ملنے آئے تو دیکھا کہ وہ دیوانہ وار ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں۔ آنے والوں کو دور ہی سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، تم بھی میرا ساتھ دو، بیت المال کا ایک اونٹ بھاگ گیا ہے، تم تو جانتے ہی ہو کہ اس میں غریبوں کا حصہ ہے۔ ایک شخص نے کہا، امیر المومنین آپ کیوں تکلیف اٹھاتے ہیں؟ کسی غلام کو حکم دیجیے، وہ ڈھونڈ لائے گا۔ فرمایا، مجھ سے بڑھ کر غلام کون ہو سکتا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سادگی پسند تھے۔ ایک صحابی حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اپنے خلافت کے زمانے میں بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نہایت سادہ زندگی گزارتے تھے۔ ان کے لباس پر کئی پیوند لگے ہوئے ہوتے تھے۔ ایک دفعہ وہ لوگوں کے حالات جاننے اور ان کی ضروریات معلوم کرنے کے لیے شام کے دورے پر گئے۔ ان کا غلام سالم بھی ان کے ساتھ تھا۔ ان کی آمد کی خبر سن کر لوگ استقبال کے لیے جمع ہو گئے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو کوئی پہچان نہ سکا کہ آنے والے 2 مسافروں میں خلیفہ کون ہے۔ سالم نے جب اشارہ کیا تو لوگ انہیں پہچان سکے۔ لوگوں کو توقع نہیں تھی کہ ان کے خلیفہ اتنے سادہ لباس میں ہوں گے۔ وہ سمجھے ہوئے تھے کہ خلیفہ بادشاہ کی طرح سج دھج کر آئیں گے۔ ایک عظیم الشان حکومت کا خلیفہ ہونے کے باوجود حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زندگی بے انتہا سادہ تھی۔ وہ معمولی سے لباس پہنتے، بہت ہی سادہ غذا استعمال کرتے اور مسجد کے کسی بھی گوشے میں مٹی کے فرش پر لیٹ جاتے تھے۔ وہ تقویٰ، پرہیزگاری، حق پرستی، راست گوئی اور عدل و انصاف کا پیکر اور اسلامی اخلاق کا بہترین نمونہ تھے۔ ایک مجوسی فیروز بن ابو لولو نے سن 644 میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر خنجر سے اچانک حملہ کیا۔ زخم اتنا کاری تھا کہ وہ جانبر نہ ہو سکے۔ انہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے۔ یہاں ہم نے اس پورے سبق میں دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زندگی سے جڑے کچھ واقعات کے بارے میں ہم نے معلومات حاصل کی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمانوں کے جس طرح دوسرے خلیفہ تھے، انہوں نے کس طرح اسلام میں اور اسلام کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ انہوں نے کس طرح سے ہر چیز میں اپنے آپ کو رکھا ہے، ہر چیز کا انہوں نے کس طرح سے یہاں پر ہر چھوٹے بڑے کچھ واقعوں کا ذکر یہاں ہوا ہے۔ اس کے نیچے یہاں پر جو کہ
الفاظ کے معنی یعنی کہ معنی اور اشارات دیے گئے ہیں، جیسے کہ شہ سواری یعنی کہ گھوڑے کی سواری، دل کو پھیر دینا، خیالات کو بدل دینا، علانیہ ظاہر کرتے ہوئے، مفتوح فتح کیا ہوا، مردم شماری کسی علاقے میں رہنے والے افراد کی گنتی، مکاتب مکتب کی جمع مدرسے، رنجیدہ ہونا، اداس ہونا، گشت کرنا یعنی کہ حالات معلوم کرنے کے لیے چکر لگانا، جاتا رہا یہاں مراد ضائع ہو گیا سے ہے، آپ دیدہ ہونا، آنکھ میں آنسو بھرانا، یہ آپ دیدہ ہونا یہ آپ کو زیادہ تر جملوں میں استعمال کے لیے بھی پوچھا جا سکتا ہے، اس کے لیے آپ کو اس کے معنی بھی معلومات ہونا بہت ضروری ہے۔ غفلت، بے خبری، جلیل القدر، معزز یعنی کہ بڑے مرتبے والا، عظیم الشان یعنی بڑی شان والا، تقویٰ، خدا کا خوف، پرہیزگاری یعنی برائی سے بچنا، راست گوئی، سچ بولنا، پیکر یعنی کہ پتلا، مجوسی یعنی زرتشت کو ماننے والے جو آگ کی پوجا کرتے ہیں، کاری، گہرا مہلک کام تمام کرنے والا، اور جانبر نہ ہونا یعنی زندہ نہ رہ پانا۔ تو فرینڈز، آگے کے ویڈیو میں ہم سبق نمبر 3 کے بارے میں دیکھیں گے، تو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت